बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। पीडीएम में शामिल जमातों ने और पीपल्स पार्टी ने मिलकर जो प्लान बनाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 35 इस्तीफ़े कबूल कर लिए जाएं, ये जो मंसूबा बनाया गया है और इसको एग्जीक्यूट किया गया है, इससे खुद पीडीएम इसमें फंस गई है और फंस जाएगी। ये कैसे होगा और क्या हुआ है और ये क्यों ये फैसला जो है वो गलत है, इस पर तो मैं बात करता हूँ। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं, ज़रा दो पहलुओं पर गौर करें कि ये उन्होंने क्या सोचकर किया है और क्यों किया है। दो वजूहात हैं इसकी। एक तो पार्लियामेंट में जाने का जो ऐलान किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दो वजूहात की बिना पर पार्लियामेंट में जा रही थी। एक तो उनका यह ख्याल था कि हम वहाँ पर जाकर अपना जो अपोजिशन लीडर है वो लाएंगे और जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है उसका चेयरमैन अपना ले आएंगे, तो उससे जो फ़ायदा होगा एक तो ये कि राजा रियाज साहब को इररेलेवेंट कर देंगे और जो मुशावरती अमल है केयर टेकर सेटअप लाने के लिए, उसमें शहबाज शरीफ मुशावरत फिर राजा रियाज से नहीं कर रहे होंगे जो कि खुद पीएमएलएन ही का हिस्सा है और उनके टिकट पर उन्होंने इलेक्शन लड़ना है, बल्कि मुशावरत हकीकी अपोजिशन लीडर से कर रहे होंगे। तो ये जो प्रोसेस है इसको अच्छे तरीके से अंजाम पहुंच देने के लिए तहरीक इंसाफ ने पार्लियामेंट में वापस जाने का फैसला किया था। कल राना सनाउल्लाह साहब ने कहा था कि ठीक है आ जाएं, इस्तीफे वापस लें और आ जाएं, लेकिन आज 35 इस्तीफे कबूल कर लिए गए। अच्छा, अब ये जो एक मकसद तो ये था कि अपोजिशन लीडर अपना लाएं। अब 35 इस्तीफे कबूल करने के बाद क्या ये नहीं हो सकता? अब भी हो सकता है। अभी भी अगर तहरीक इंसाफ अपने बाकी मानदा 70 लोगों के साथ जाती है पार्लियामेंट के अंदर, तो अब भी उनकी अक्सरियत होगी अपोजिशन की। राजा रियाज ग्रुप अभी भी फिर जो है वो अक़लियत में चला जाएगा और अपोजिशन लीडर वही होगा जो तहरीक इंसाफ अपना अपना बनाना चाहेगी। तो ये मकसद तो हासिल नहीं हुआ कि अपोजिशन लीडर बनाने से रोक सके तहरीक इंसाफ को। अगर अब भी तहरीक इंसाफ बाकी लोगों के साथ भी पार्लियामेंट में जाने का फैसला करती है तो अपना अपोजिशन लीडर और अपना पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन अब भी ला सकते हैं। दूसरी बात यह है कि फिर ये मूव क्यों ली गई, उसकी वजह यह थी कि इमरान खान ने हकीकत में शहबाज शरीफ एंड कंपनी को परेशान कर दिया था और उन्होंने जब ये कहा कि इनके कुछ लोग मुझसे राब्ते में हैं और उनके टेस्ट का वक्त है, इसका मतलब ये हुआ, वो ये कह रहे थे कि सदर जब शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने के लिए कहेंगे तो उनके कुछ लोग शहबाज शरीफ को वोट नहीं करेंगे, जिसकी वजह से वो वज़ीर आज़म नहीं रहेंगे। तो फिर वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए रन ऑफ इलेक्शन में जाना पड़ेगा और रन ऑफ इलेक्शन में जो है वो ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तादाद ज़्यादा हो सकती थी। तो ऐसी सूरत में उन्होंने 35 इस्तीफे कबूल कर लिए ताकि रन ऑफ इलेक्शन में जाएं तो तहरीक इंसाफ जो है वो एक छोटी जमात के तौर पर सामने आ रही हो और उसके पास कंपीट करने के लिए मतलूबा तादाद पूरी ना हो। तो बुनियादी मकसद शहबाज शरीफ का ये है कि वो अगर उनको रन ऑफ इलेक्शन में जाना पड़े तो उसमें वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नंबर को कम कर सकें। इससे एक चीज़ तो साबित होती है और वो ये कि उन्होंने जो शहबाज शरीफ साहब हैं उन्होंने इमरान खान के इस जो मुमकिना चाल है उस पर यकीन किया है और इमरान खान ने जैसे कहा कि इनके कुछ लोग मुझसे राब्ते में हैं, तो शहबाज शरीफ को वाकई इस बात का खतरा पैदा हुआ कि मेरे कुछ लोग उनसे राब्ते में हैं जो मुझे वोट नहीं करेंगे और हो सकता है शहबाज शरीफ के पास कुछ ऐसी खबरें भी मौजूद हों, तभी उन्होंने ये कदम उठाया है। अगर ऐसा ना होता तो शहबाज शरीफ सोचते कि अगर इमरान खान बस ऐसे हवाई बात कर रहे हैं, अगर तहरीक इंसाफ के अगर सदर साहब जो हैं वो कहती भी है कि अगर सदर साहब ये कहते भी हैं कि एतमाद का वोट लें, तो ऐसे में मेरे पास नंबर अपना पूरा, मुझे कोई खतरा नहीं है। तो ये कॉन्फिडेंस इसका मतलब है कि शहबाज शरीफ के पास अब मौजूद नहीं रहा। अगर उनके पास ये एतमाद मौजूद होता कि जिसमें उनको पता होता कि मेरे बंदे तो पूरे हैं, मुझे कोई छोड़ के, ना एमक्यूएम छोड़ के जा रही है ना मेरे अपने नून लीग के लोग छोड़ के जा रहे हैं, अगर ये एतमाद होता तो वो ये वाला कदम शायद ना उठाते, क्योंकि उनकी तो ख्वाहिश थी कि तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट में वापस आए और तहरीक इंसाफ अगर पार्लियामेंट में वापस आती है तो फिर वो प्रोलॉन्ग कर सकते थे 6 महीने तक और इसको चला सकते थे। लेकिन शायद ऐसा लगता है कि शहबाज शरीफ को इस बात का यकीन नहीं रहा और उनको लगता है कि जब ये पार्लियामेंट में आएंगे तो हमें गिराने के लिए ही आएंगे और गिरा ही लेंगे। इस खौफ की वजह से उन्होंने 35 इस्तीफे कबूल किए। बाकी ये अलग सवाल है कि गैर आइनी तरीके से कबूल हुए हैं। पहले वो कह रहे थे कि एक एक करके आए तो कबूल करूंगा, अब उन्होंने अचानक 35 इस्तीफे कबूल कर लिए हैं और बड़ी फजूल सी लॉजिक जो है वो राना सनाउल्लाह ने दी है कि ये वो लोग हैं जो पब्लिकली टेलीविजन पर इधर उधर टॉक शो में कहते थे कि हमने तो इस्तीफा दे दिया, तो उन लोगों को हमने जो है उनका इस्तीफा कबूल कर लिया है। और भाई इस तरह तो आपकी वो जो शर्त थी कि जी एक एक करके हमारे पास आए, तो वो फिर कहाँ चली गई? तो ये तो बड़ी एक बौद्धी सी मैं समझता हूँ कि लॉजिक है जो राना सनाउल्लाह साहब ने दी है। बस मेरा ख्याल है कि इसको डिटाई ही कहा जा सकता है कि आप कानून का गलत इस्तेमाल, कि आप अपनी मर्जी है जिसका चाहे इस्तीफा कबूल कर लें और बाकियों का आप कहते हैं कि जी नहीं आपका तो कानून के मुताबिक नहीं है।
اور پھر انہوں نے کہا کہ جی باقی جن لوگوں کے نہیں قبول کیے انہوں نے اسپیکر صاحب کو کہہ رکھا تھا کہ جی ہمارے نہ قبول کیے جائیں. مطلب یہ بھی عجیب سی بات ہے, کیسے انہوں نے کہہ رکھا تھا. تو ایک تو یہ ہو گیا. اب جو میرا بنیادی سوال تھا کہ نون لیگ خود پھنس گئی ہے یا پی ڈی ایم جو ہے وہ اس طرح سے پھنس گئی ہے کہ دیکھیں 2 اسمبلیاں تو ٹوٹ گئیں. پنجاب اسمبلی ٹوٹ گئی, خیبر پختونخوا کی اسمبلی چلی گئی 19 جنوری کو, وہ بھی ٹوٹ جائے گی. تو 2 اسمبلیاں تو گئیں. جب 2 اسمبلیاں گئیں تو پہلے ہی اس پریشر کو آپ کو سنبھالنا مشکل ہے. تو ایسے میں آپ نے 35 استعفے مزید منظور کر لیے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ان 35 حلقوں میں بھی آپ الیکشن میں جائیں, ضمنی الیکشن میں جائیں. یعنی ادھر بھی آپ جا رہے ہوں اور 35 حلقوں میں بھی ضمنی الیکشن میں جائیں. اور پھر 35 ہی نہیں ہیں, 9 حلقے عمران خان نے الگ سے بھی جیتے ہوئے ہیں, اس میں بھی وہ 1 حلقہ اپنے پاس رکھ کے باقی ظاہر ہے ریزائن کریں گے. تو اور وہ ان حلقوں میں بھی الیکشن ہونا ہے. تو یہ جو 40-45 حلقوں میں الیکشن ہونا ہے, تو 40-45 قومی اسمبلی کے حلقوں میں الیکشن کا ماحول بن جائے اور ادھر جو ہے وہ 2 صوبائی اسمبلیوں کی میں پورے الیکشن ہو رہے ہوں, تو الٹیمیٹلی یہ مذاق جو ہے یہ کتنی دیر تک جو ہے وہ سسٹم کے ساتھ کیا جائے گا. تو میرا خیال ہے جو سنجیدہ حلقے ہیں, جو مقتدر حلقے ہیں, وہ سوچیں گے یار بہت کڑما سمجھ گیا ہے. دیکھیں عمران خان تو یہ چاہتے تھے نا, عمران خان چاہتے تھے کہ ایک ایسا پیچیدہ صورتحال ہو جائے, ایسی گنجلک سی سچویشن ہو کہ جس میں الیکشن کے علاوہ کوئی حل نہ رہے. اور پی ڈی ایم نے عمران خان ہی کے خاکے میں رنگ بھرتے ہوئے یہ ایک پیچیدہ سی صورتحال پیدا کر دی ہے اور ایک ایسا کیوس سا آ گیا ہے, ایک ایسی پارلیمنٹ کی بے توقیری ہو رہی ہے, یہ ایک ایسی عجیب و غریب سی پارلیمان ہے جس میں 45 استعفے اکٹھے قبول ہو رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں الٹیمیٹلی سنجیدہ حلقے بیٹھ کے یہی کہیں گے کہ بھئی الیکشن کے علاوہ کوئی حل نہیں بچا. آج آپ نے دیکھا کہ اسٹاک مارکیٹ دوبارہ کریش کر گئی تھی اور کئی ہزار پوائنٹس جو ہے وہ نیچے چلی گئی. ایسے میں مارکیٹ چل نہیں رہی, بزنس اٹھ نہیں رہا. تو اس صورتحال میں جو الیکشن کے پاس کے علاوہ کوئی حل بچا نہیں ہے. اچھا, ایک اور مذاق آج کیا گیا ہے حکومت کی طرف سے, اور وہ مذاق یہ ہے کہ جو 3 نام دیے گئے تھے ان کی تحریک انصاف کی طرف سے, اس پہ چلیں آپ یہ اعتراض کر سکتے ہیں کہ جی ایک سے آپ نے کانسنٹ نہیں لیا, حالانکہ وہ ایسا نام انہوں نے دیا ناصر کھوسہ صاحب کا کہ جس پر نون لیگ بھی فوراً مان گئی اور ان سے رابطہ کیا کہ آپ راضی ہیں, لیکن انہوں نے کہا جی میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں. تو ایک نام یہ دیا تحریک انصاف نے. دوسرا جو سکھیرا صاحب کا دیا کہ جی ان پر یہ اعتراض لگا کہ ان پر بھی نون لیگ کو کوئی اعتراض نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ ابھی تو سٹنگ جو ہے وہ سرونٹ ہیں, تو موجودہ حاضر سروس ہیں. تو انہوں نے وہ فواد چودھری نے آج بتایا کہ وہ ارلی ریٹائرمنٹ لے لیں گے, 15 دن پہلے ریٹائر ہو جائیں گے, تو یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. تیسرا ناصر وہ جو کیا نام ہے ان کا, نصیر خان غالباً, ان پر اعتراض لگا کہ دوہری شہریت ہے, تو اس پر بھی چلیں آپ دونوں ایک نام نکال بھی دیں تو باقی 2 نام جو ہیں وہ کریڈیبل ہیں اور نون لیگ خود ان کو مانتی ہے. اور ملک احمد خان نے آج کہا کہ ہمیں ان ناموں پر کوئی بڑا اعتراض نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود اس کے جواب میں جو نام سامنے آئے اس میں ایک محسن نقوی صاحب کا نام ہے جو ایک چینل کے مالک ہیں, اور کون نہیں جانتا کہ وہ زرداری صاحب کے اتنا قریب ہیں. اور میں آپ کو یہ خبریں دے چکا ہوں کہ ابھی جب آرمی چیف لگنے کے معاملے میں محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ پیغام رسانی کا کام کرتے رہے, اور یہاں سے زرداری صاحب کا پیغام لے کر نواز شریف کے پاس اور نواز شریف کا پیغام لے کر یہاں آتے رہے. تو ایسے میں محسن نقوی صاحب کو نگران وزیر اعلیٰ لگا رہے ہیں. یعنی آپ نے نگران وزیر اعلیٰ کے طور پر ایسے لوگوں کا نام دینا چاہیے جو غیر متنازع ہوں, جن کا جو متنازع نہ ہوں اور ان کا کوئی اس طرح سے کسی پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو. اور آپ دوسرا نام تو بہت ہی حیران کن ہے, اور وہ ہے احد چیمہ کا نام. احد چیمہ جو ہے وہ چلیں آپ کہیں گے کہ ان کے اوپر تو نیب کے جھوٹے کیسز بنے تھے, مان لیا کہ آپ کا آرگومنٹ کہ جی ان پر جھوٹے کیسز بنے تھے. شہباز شریف کے منی لانڈرنگ میں کوئی ایکیوز تھے, مان لیا کہ وہ دوسرے اور کیسز میں وہ کوئی ایکیوز تھے, مان لیا کہ وہ جھوٹے کیسز تھے. لیکن بھائی وہ اس وقت سٹنگ منسٹر ہیں, وہ ایڈوائزر ٹو پی ایم آن اسٹیبلشمنٹ ہیں, اور ایڈوائزر کا سٹیٹس لکھا ہوا ہے ان کے اپوائنٹمنٹ ہے کہ ایکویلنٹ ٹو پی ایم ہوگا. تو احد چیمہ ایک ان کا جو ایکویلنٹ ٹو منسٹر ہوگا, تو ایک سٹنگ وفاقی وزیر جو ہے اس کو آپ پرپوز کر رہے ہیں, اس کا نام تجویز کر رہے ہیں وزیر اعلیٰ کے لیے. تو اس سے بڑھ کر مذاق کیا ہوگا؟ یعنی آپ اس پورے پروسیس کو مذاق بنا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اس پروسیس کی جو آئین میں لکھا گیا تھا کہ جی مشاورت ہو, تو یہ پورا عمل جو ہے اسی کو داغدار کر رہے ہیں اور مذاق کر رہے ہیں کہ ایک ایسا جو شخص ہے جو ایک کھلا ایک پارٹی ہے, ایک منسٹر ہے ایک جماعت کی طرف سے, اس کو آپ جو ہے وہ نام اس کا تجویز کر رہے ہیں. بڑی حیران کن بات ہے. لیکن میرا خیال ہے یہ شاید اس لیے کیا گیا ہے کہ کسی بھی نام پر اتفاق نہ ہو سکے اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ یہ معاملہ چلا جائے
ڈیلنگ ٹیکٹک ہوں اور یہ معاملہ چلا جائے الیکشن کمیشن کے پاس، اور الیکشن کمیشن میں تو پھر ہم سنبھال ہی لیں گے، میرا خیال ہے یہ ہے۔ اچھا ایک بات میں حامد میر صاحب والی بھول گیا، دیکھیں یہ جو 35 حلقوں میں استعفے قبول کیے گئے ہیں اس پر پی ڈی ایم کا فوراً بیان آ گیا مولانا فضل الرحمان صاحب کا کہ پی ڈی ایم ان 35 حلقوں کے الیکشن میں حصہ نہیں لے گی۔ دو تو خیر وہ ہیں خواتین کی مخصوص نشست ہیں، لیکن 33 حلقے ہیں، تو ان 33 حلقوں میں پی ڈی ایم الیکشن میں حصہ نہیں لے گی، پارٹیسپیٹ نہیں کرے گی۔ تو حامد میر صاحب نے یہ تجویز کی تھی کہ بھائی ان کے استعفے قبول کرو، قبول کر کے جب یہ دوبارہ الیکشن میں جائیں تو آپ الیکشن میں ہی نہ جائیں، یہ جیت کے آئیں پھر ان کے استعفے قبول کر لو اور ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے رکھو۔ اور اس تجویز کو اس وقت بھی خواجہ آصف صاحب نے بڑا پسند کیا تھا، تو آج یہ تجویز مان لی گئی اور ان کے استعفے قبول کیے گئے ہیں، لیکن اس میں پی ڈی ایم حصہ نہیں لے گی، یعنی تحریک انصاف جیتے گی اور پھر واپس آئے گی اور پھر جو ہے وہ ان کے استعفے قبول کر لیے جائیں گے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پی ڈی ایم اس میں حصہ نہیں لے گی تو پھر تحریک انصاف بھی کیوں حصہ لے گی، پھر وہ بھی کیوں حصہ لے گی، اور اس کا کیا، پھر وہ کیوں نہ چاہیں گے کہ اس کو معاملے کو الیکشن کی طرف ہی لے جائیں۔ تو یہ بہرحال چیزیں آج عجیب و غریب سی ہوئی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔